حضرت خواجہ بند نواز گیسو درات رحمت اللہ علیہ گلبرگہ شریف کے 613 میں عرس شریف کے موقع پر نائب وزیراعلیٰ محمد محمود علی نے بنجارہ ہلز منسٹرز کوارٹر سے غلاف مبارک روانہ کیا۔ اس موقع پر حافظ منور علی خادری نے فاتحہ پڑھائی اور وزیر اعلیٰ کے سی آر نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی کی صحت و تندرستی اور ریاست تلنگانہ کی ترقی و تلنگانہ میں امن و امان کے لیے خصوصی دعا کی۔ نائب وزیر اعلیٰ محمود علی نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ حضرت خواجہ بند نواز رحمۃ اللہ علیہ کا حیدرآباد اور ریاست تلنگانہ سے گہرا تعلق رہا ہے۔ سابق میں گلبرگہ نظام اسٹیٹ کے تحت تھا اور نظام سرکار بھی غلاف مبارک کا نذرانہ پیش کیا کرتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ریاست تلنگانہ سے بھی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی جانب سے ہر سال بارگاہ پر غلاف مبارک کا نذرانہ پیش کیا جاتا ہے۔ اولیاء اللہ ہندوستان میں امن و امان کا پیغام دیا کرتے ہیں اور ہندوستان ان بزرگان دین کی بدولت ہی ترقی کر رہا ہے۔ محمد محمود علی نے جوبلی ہلز ٹی آر ایس قائدین کی جانب سے ہر سال عرس شریف کے موقع پر غلاف مبارک روانہ کرنے پر مبارکباد پیش کی۔ برگاہ حضرت ڈاکٹر نظر محبوب شاہ خادری بحروم پیٹ کے سجادہ نشین محمد مصور احمد شاہ خضر بابا کی نگرانی میں گزشتہ 18 سالوں سے غلاف مبارک روانہ کیا جا رہا ہے۔ سید جاوید حسین نے بتایا کہ ہر سال غلاف مبارک چادر گل کا نذرانہ پیش کیا جا رہا ہے، اس سے قبل تلنگانہ بھون سے روانہ کیا جاتا تھا۔ اس موقع پر ٹی آر ایس سینئر قائد سید صادق حسین، محمد ظہیر، محمد فاروق، محمد عابد، سید زاہد علی اور سید محمد بھی موجود تھے۔ حیدرآباد اور اس تلنگانہ اسٹیٹ کا، خاص طور سے خواجہ بندے نواز گیتو زرا صاحب کا بہت بڑا واسطہ ہے۔ نظام سرکار خود ان کے عرس شریف میں تشریف لایا کرتے تھے اور ایک نظام اسٹیٹ کا وہ ایک حصہ تھا، اور ہمیشہ ہمارے اسٹیٹ کی جانب سے ان کے منتخبین ان کے عرس کے موقع پر غلاف مبارک لے آ کر وہاں چڑھاتے ہیں۔ خاص طور سے ہمارے خواجہ جاوید بھائی کئی برسوں سے برابر یہاں سے بہت بڑا غلاف مبارک لے آ کر تلنگانہ اسٹیٹ کی جانب سے، خود ان کی جانب سے خواجہ بند نواز گیتو زرا گلبرگہ شریف میں غلاف لے آ کر چڑھایا جاتا ہے۔ تو وہ بہت بڑے بزرگ ہیں، ان کی کرامت سارے ہندوستان میں ہے اور خاص طور سے ہماری اسٹیٹ میں ہے، اور ہماری اسٹیٹ کا بہت بڑا بہت لاکھوں لوگ ان کے منتخب ہیں، اور یہ غلاف آج جاوید بھائی ہمارے لے کر جا رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں پرسوں عرس ہے، عرس کے دن وہاں پر چڑھایا جائے گا ہماری گورنمنٹ کی طرف سے، اور خاص طور سے اس ہمارے آنریبل سی ایم صاحب کی صحت و تندرستی کے لیے، ہمارے اسٹیٹ کی ترقی کے لیے بہت بڑی دعا کی گئی، اور ہمارے مولانا نے خاص طور سے گرا کر ہمارے سی ایم صاحب کے لیے دعا کی۔ ہمیشہ بزرگان دین سے ہمارا واسطہ رہا ہے اور بزرگان دین کی کرامت ہمارے ساتھ رہی ہے۔ جب بھی ہمیں کوئی تکلیف ہوتی ہے تو ہمارے سی ایم صاحب یا ہمارے لوگ یہاں کے لوگ بزرگان دین سے دعا کے لیے اپیل کرتے ہیں، تو آج بھی ہم دعا ان سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ اللہ کے نیک بندے بلیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے ہماری اسٹیٹ کی ترقی کے لیے، ہمارے اسٹیٹ کے لوگوں کی امن و شانتی کے لیے، اور خاص طور سے یہاں کے لوگ جو رہتے ہیں گنگا جمنا تہذیب ہندو مسلم ایک جہتی کے لیے۔ اور میں جاوید بھائی کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، انہوں نے ہر سال کی طرح اس سال بھی غلاف مبارک گلبرگہ شریف آج گیسو راز بند نواز کی خدمت میں پیش کیا۔